جیسے شیخ ابوبکر کفال شاشی کے بارے میں ہم نے, لوہار تھے اور تالے بناتے تھے, لوہا ڈھالتے تھے, لیکن لوگوں کی جیبوں پہ نظر نہیں تھی اپنی مزدوری کر کے. آج کے دور ہم انہیں لوہار کہتے ہیں, اور لوہار کہتے ہوئے ان کی شخصیت کا وزن ہمارے ہاں بڑے صغیر میں کم ہو جائے گا, لیکن پورے ماورا اور نہر میں, ماورا اور نہر ترکی سے شروع ہو کے ساری روس کی ریاستیں, یہ سارا ماورا اور نہر ہے. ٹھیک, ماورا اور نہر, یہ اچھا نہر کسے کہتے ہیں؟ قربان گاہ کو. اس لفظ کے اندر بھی ایک اور حقیقت ہے, قربانیاں دینے والے دین کے لیے. امام بخاری کے بارے میں آتا ہے کہ وہ آج پاکستان میں جس کو کہتے ہیں نا کہ کمی پیشہ, وہ تھے امام بخاری رحمت, اور ان کے اندر درد, ایک غم, ایک احساس, ایک جستجو, ایک لگن, اور اللہ نے ان سے کام لیا. اور پھر کام لینے کے بعد یہاں تک ان کی صورتحال ہوئی کہ ان کو بخارا سے آخر کار جلا وطن کر دیا, نکال دیا, یہ نیشا پور چلے گئے. پھر وہاں سے بخارا کا جو حکمران تھا اس کو اتنا ان کے خلاف بھڑکایا, اتنا بھڑکایا, اور ساتھ ایک عجیب بات کہی, جیسے کہتے نا کہ وظائف بناتا ہے, اور میں کہتا ہوں بتاتا ہوں, انہوں نے کہا یہ حدیثیں گھڑتا ہے, اللہ کے نبی پہ جھوٹ بولتا ہے, نعوذ باللہ. اتنا بھڑکایا کہ ان کو شہر سے نکال دیا گیا, اور شہر سے نکالنے کے بعد بہت عرصہ جلا وطن رہے, پھر بخارا میں آئے, پھر ان کو اللہ نے عزت عظمت دی,